अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा बाद। मुहतरम सामईन व नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुनाह कबीरा का सिलसिला चल रहा है। उन गुनाहों का तज़किरा जिनको कुरान और हदीस में जिन पर वईदें आई है और जो बग़ैर तौबा के अल्लाह तबारक ताला माफ़ नहीं फरमाते, उन्हीं गुनाहों में एक बहुत बड़ा गुनाह जो समझा जाता है कुरान हदीस की नज़र में, वो है सूद और इंटरेस्ट का लेन देन करना, उस पर सूदी कारोबार करना। ये शरीयत की नज़र में हराम है और बहुत सख्ती के साथ इसको मना किया गया है। ये एक ऐसा गुनाह है और ये एक ऐसी मुमानात है जो हर शरीयत में, इससे पहले जितने नबी आए, जितनी शरीयतें आई, सब ने इसकी हुर्मत को बयान किया है और इसकी बुराई को बयान किया है। चुनांचे अल्लाह तबारक ताला ने पिछली कौमों की हलाकत का तज़किरा कुरान करीम में किया है, तो वहाँ पर उनके हलाकत के असबाब में एक सबब सूद खोरी को भी करार दिया है, इंटरेस्ट पर लेन देन को भी करार दिया है। चुनांचे अल्लाह ताला का इरशाद है सूरत-उन-निसा आयत नंबर 160, फ़बिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीना हादू हर्रमना अलैहिम तय्यिबातिन उहिल्लत लहुम व बिसद्दिहिम अन सबीलिल्लाहि कसीरा व अख़्ज़िहिमुर रिबा व क़द नुहू अन्हु व अक्लिहिम अमवालन नास बिल बातिल व अअतदना लिल काफ़िरीन मिनहुम अज़ाबन अलीमा। इसका ख़ुलासा ही यही है कि इन पर जो अज़ाब आया वो इन गुनाहों की वजह से, मिन जुमला उनमें से सूद खोरी भी है और सूद पर लेन देन करना भी है। दूसरी बात जो कुरान करीम में कही गई है वो ये कि जो लोग इस तरह के मामलात करते हैं, सूदी लेन देन करते हैं, तो उनकी हालत ऐसी होती है जिस तरह के किसी को जिन्नात ने मस कर लिया हो, छू लिया हो, तो ऐसा शख्स अपनी ज़हनी तवाज़ुन खो बैठता है। चुनांचे सूरह बकरा आयत नंबर 275 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, अल्लज़ीना यअकुलून अर्रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अश-शैतानु मिनल मस, कि इनकी हालत, ज़हनी हालत और कैफियत इनके अपने काबू में नहीं होती, बल्कि ऐसी होती है जैसे कि शैतान ने या जिन्नात ने इसको छू लिया हो। अब ये हालत इनकी कहाँ पर होगी? कुरान ने तो इसको मुतलक़ रखा है, अलबत्ता एक हदीस पाक में इसकी वजाहत मिलती है कि ऐसी इनकी हालत कब्र से उठाए जाने के वक्त होगी। चुनांचे मुअज्जम कबीर तबरानी की रिवायत है कि व आकिलुर रिबा फमन अकल रिबा बुइथ यौमल क़ियामति मजनूनन यतख़ब्बत। तीसरी बात जो हमें कुरान करीम में मिलती है वो ये है कि सूदी कारोबार की वजह से या सूदी लेन देन की वजह से आदमी के माल का इस्तेहसाल होता है और माल में बेबरकती पैदा होती है। चुनांचे सूरह बकरा आयत नंबर 276 में अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं, यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदक़ात, कि अल्लाह तबारक ताला सूद के माल को घटाते हैं और सदक़ात और ज़कात के माल को बढ़ा देते हैं। इसी तरह एक और जगह पर अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरह रूम आयत नंबर 39 में इरशाद फरमाया, वमा आतैतुम मिन रिबल लियरबु फी अमवालिन नास फला यरबु इंदल्लाह, कि जो कुछ भी तुम माल सूद पर लोगों को देते हो ताकि इसके ज़रिए से माल में इजाफ़ा हो जाए, बढ़ोतरी हो जाए, इस माल में इजाफ़ा नहीं होता है। वमा आतैतुम मिन ज़कातिन तुरीदून वजहल्लाह फउलाइका हुमुल मुज़ाइफ़ून, और जो माल तुम बतौर ज़कात के, सदक़ात के देते हो, बज़ाहिर तो माल घटता हुआ नज़र आता है, लेकिन अल्लाह तबारक ताला इस माल को बढ़ा देते हैं। चुनांचे मुस्नद अहमद में हज़रत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनक़ूल है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अर्रिबा व इन कसुरा फ़इन आक़िबतहु तसीरु इला कुल्लिन, कि सूद का माल अगरचे बढ़ता हुआ नज़र आ जाए, लेकिन इसका अंजाम हकीकत में घट ही जाता है, बेबरकत ये माल होता है। इसी तरह अल्लाह तबारक ताला का इरशाद है कि जो लोग सूदी मामलात में बेएहतियाती करते हैं, सूदी मामलात को जारी और बाकी रखते हैं, बड़ा सख्त ऐलान जंग है कुरान करीम में कि फ़इल्लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिम मिनल्लाहि व रसूलिही, कि जो शख्स सूदी कारोबार को बंद नहीं करते हैं या उस पर मामलात को ख़त्म नहीं करते हैं, तो अल्लाह तबारक ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ऐलान जंग है। ज़ाहिर है कि कमज़ोर सा इंसान कैसे अल्लाह ताला के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर सकता है। इसी तरीके से जो सूदी कारोबार में मुब्तला रहते हैं, उससे तौबा नहीं करते, इसी हालत में उनकी मौत आ जाए, तो कुरान ने ये कहा है कि वमन आद फ़उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून, कि ये लोग जहन्नमी हैं और उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे।
اسی طریقے سے حدیث پاک میں ہمیں ملتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری کی روایت ہے، 7 ایسے گناہ ارشاد فرمائے جو انسانیت کی ہلاکت کے لیے کافی ہے، صرف مسلمانوں کے نہیں بلکہ تمام انسانوں کی ہلاکت کے لیے یہ 7 گناہ کافی ہے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اجتنبوا السبع الموبقات، 7 ہلاکت کرنے والے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، وما ہن یا رسول اللہ، وہ کون کون سے گناہ ہیں؟ تو من جملہ اور گناہوں کے آپ نے اس میں خاص طور سے ارشاد فرمایا، وَأَكْلُ الرِّبَا، کہ سود کا کھانا اور سودی کاروبار کرنا یہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ اگر فرد اختیار کرے تو فرد کی ہلاکت کا سبب ہے، قوم اختیار کرے قوم کی ہلاکت کا سبب ہے، اور پوری دنیا اختیار کرے تو ان کی بھی ہلاکت کا سبب ہے۔ چنانچہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ما ظہر فی قوم الزنا والربا الا احلوا بانفسہم عقاب اللہ جل وعلا، کہ جس قوم میں بھی زنا اور ربا، سودی کاروبار، سودی لین دین عام ہو جاتا ہے تو گویا کہ اس قوم نے اپنے اوپر اللہ کے عذاب اور عقاب کو حلال اور جائز قرار دیا ہے، یعنی کبھی بھی ان پر عذاب نازل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدیہ، کہ سودی معاملات میں جو شخص جیسا بھی شریک ہو، چاہے وہ پیسہ دینے والا ہو، پیسہ لینے والا ہو، یا اس کا لکھنے والا ہو، یا اس پر گواہ بننے والا ہو، ان تمام معاملات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت ہے، یعنی ایسا شخص اللہ کی رحمت سے پھٹکارا جائے گا، دور کر دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک اور وعید آتی ہے، مسند احمد کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من قوم یظہر فیہم الربا الا اخذوا بالسنہ، کہ جس قوم میں، جس معاشرے میں، جس ملک میں سودی کاروبار عام ہو جاتا ہے، سود پر لین دین عام ہو جاتا ہے، تو ایسی قوم اور ایسا ملک یہ قحط سالی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ قحط سالی کا مطلب یہ ہے کہ جتنی پیداوار کی ضرورت ہے اتنی پیداوار اس کو مہیا نہ ہو سکے، اگرچہ بارش بھی ہوگی لیکن وہ بارش ناکافی ہوگی، یا بارش ہوگی لیکن بے موسم کی بارش ہوگی۔ چنانچہ اگر ہم اس حدیث پر غور کریں تو اس وقت ہمارا پوری دنیا میں اور خاص طور سے ہمارا ملک بھی جو ہے معاشی بدحالی کا شکار ہے، اور اکنامیکل کنڈیشن کیا ہے اس کو تقریباً ہر سمجھدار آدمی سمجھ سکتا ہے۔ تو اس کے من جملہ اسباب کے ایک بہت بڑا سبب یہ ہے کہ ہماری ساری معیشت سود پر ٹکی ہوئی ہے، انٹرسٹ بیسڈ ہے، تو لہٰذا ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنی معیشت کو پاک صاف رکھنے کی اور اپنے کاروبار کو سود سے پاک صاف رکھنے کی کوشش کریں، اس کی فکریں کریں، اور اس کی جو بھی شکل ہو سکتی ہے اس شکل کو اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ ظاہر ہے کہ ہم ایک ایسے معاشی نظام سے جکڑے ہوئے ہیں کہ بالکلیہ ہم وہاں سے نکل نہیں سکتے ہیں، لیکن جتنا اپنی ذات کی حد تک ہو سکتا ہے ہم اس سے بچنے کی کوشش کریں، اس کا کوئی متبادل تلاش کرنے کی کوشش کریں جہاں پر انٹرسٹ فری ہو، انٹرسٹ فری فائننس ہو، انٹرسٹ فری بینکنگ ہو، انٹرسٹ فری کاروبار ہو سکے، اس کو تلاش کرنے کی اور اس کو عام کرنے کی، رواج دینے کی کوشش کریں، ورنہ بڑی ایک سخت بات جو حدیث پاک میں ملتی ہے، مستدرک حاکم کی روایت ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے ایک قوم ایک رات میں اس طرح سے رات گزارے گی کہ کھانے پینے لہو و لعب میں مبتلا ہوگی، لیکن صبح ہوتے ہوتے ان کے چہرے مسخ کر دیے جائیں گے، یعنی یہ رات تک انسان ہوں گے لیکن صبح ہوتے ہی ان کے چہرے خنزیروں میں تبدیل ہو جائیں گے، خنزیر کی شکل میں بن جائیں گے، اور پھر جو ہے صبح صبح یہ کہا جائے گا کہ فلاں جگہ پر، فلاں مقام پر فلاں قوم کی چہرے بدل گئے ہیں اور ان کے انسانی چہروں کو مسخ کر دیا گیا ہے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان پر پھر ایسے پتھروں کی بارش ہوگی جس طرح کہ قوم لوط پر پتھروں کی بارش ہوئی تھی، اور ان پر جو ہے ہواؤں کو اور سخت ہواؤں کو چلایا جائے گا۔ ان کا گناہ کیا ہوگا؟ تو اس حدیث پاک میں گناہ بھی بتلایا کہ بشربہم الخمر، ان کے شراب پینے کی وجہ سے، واکلہم الربا، اور ان کے سودی کاروبار کرنے کی وجہ سے، ولبسہم الحریر، اور ان کے مردوں کے ریشم پہننے کی وجہ سے، واتخاذہم القینات، اور ان کے گانے
گانے بجانے والیوں کو اختیار کرنے کی وجہ سے، وقطیعتہم الرحم، اور رشتے ناطے کو توڑنے کی وجہ سے، تو یہ وہ گناہ ہے جس کی وجہ سے دنیا ہی میں اللہ کا عذاب بھی نازل ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اس سے بہت زیادہ ڈرنے کی ضرورت ہے، اور جتنا ہو سکے اس سے اپنے آپ کو، اپنے معاشرے کو بچانے کی کوشش کرنا چاہیے، اور اس کے متبادل کو تلاش کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سود کی لعنت سے حفاظت فرمائے، اور اس کا بہترین متبادل ہم کو عطا فرمائے، اور اس کو رواج دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله